बंद कर दो, बंद कर दो, छोड़ दो। हमें इस तरीके से रोककर तंग ना किया जाए। ये मुलाजम हैं, ये बताएं कि इनको किसके कहने पर इन्होंने हमें रोका है। परवेज लाई और मोनिस लाई का राणा नासिर है। इस तरह हमारे तमाम कैंडिडेट्स जो मुख्तलिफ हलकों में कागजात जमा कराते हैं, उनके प्रोपोजर को, उनके अथोराइज एजेंट्स को, और ये जो उठा रहे हैं, ये कैसा इलेक्शन चल रहा है? ये इलेक्शन है ही नहीं है। ये सिलेक्शन अगर इस तरह करनी है, एक उम्मीदवार को आपने प्राइम मिनिस्टर बनाने का सोच रही है, तो इलेक्शन कराने का फायदा क्या है? कौन बचाएगा पाकिस्तान? करना चाह रहा हूँ तेरी जान मेरी जान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कि ये पूरा पाकिस्तान, पूरी दुनिया जो है इमरान खान की तजवीज़ के अंदर है, और खान साहब जो है इंशाअल्लाह ताला क्लीन स्वीप इस इलेक्शन में करेंगे। और ये जो मैं उनको भी मैसेज देता हूँ जो 119 से जो उम्मीदवार हैं और जो लैंड माफिया आ रहे हैं वहाँ पे, और वहाँ पे कैबलरी कमीन आ रही है, मैं उनको मैसेज देता हूं कि हम इंशाअल्लाह ताला उधर से भी उनको शिकस्त देंगे। और इसमें जो है सुप्रीम कोर्ट का बहुत बड़ा बेंच एक चीज डिक्लेयर कर चुका है कि किसी किस्म की मदाखलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। आज यहाँ SHOs और वो एक बदनाम जमाना सर्वर इंचार्ज यहाँ किस लिए खड़ा है? इसलिए खड़ा है कि उनके तजवीज़ की निंदा और तायद की निंदा को उठा ले, वो इसलिए खड़ा हुआ है। और उसी वो शख्स है जिन्होंने आज आते साथ ही पूछे कि आपके तजवीज़ की निंदा तायद की निंदा कौन है, वो पूछने वाले कौन है? ROs के ये क्वेश्चंस बनता है कि वो हमारे से तजवीज़ की निंदा और तायद की निंदा का पूछें। हम इनकी ये जो इंतज़ामिया की जो इन्होंने ये दहशत गर्दी मचाई है, भरपूर मज़ामत करते हैं, और हम इनके खिलाफ इंशाल्लाह कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में जाएंगे। इन्होंने हमें रोक कर इतना जो टाइम वेस्ट किया, इसके हम किसी सूरत इजाजत नहीं देते। यहाँ माहौल गर्म करना चाहते थे, ये चाहते थे यहाँ तसादम हो। हमने पुरअमन रहते हुए अपने कागजात जमा करवाए। अगर आइंदा हमारे पास अभी 48 घंटे हैं, अगर अभी इन्होंने यहाँ किसी और हल्के में इस तरह की हरकत की तो ये खुद उसके जिम्मेदार होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैंने इमरान खान साहब के तमाम वकला भाइयों के साथ, वर्कर के साथ N122 के कागज़ अल्हम्दुलिल्लाह जमा करा दिए हैं, और इसके लिए 27 जो तारीख है वो स्क्रूटनी के लिए फ़िक्स है। आप लोगों ने देखा जिस तरह इमरान खान साहब को एक झूठे मुकदमों में इन्वॉल्व करके कल सुप्रीम कोर्ट से इंशाल्लाह जिस तरह सैफर का रिलीफ मिला, तोशा खाना जिस तरह उड़ गया, इस तरह इंशाल्लाह जल्दी खान साहब हमारे दरमियान होंगे और हम सब खान साहब की टीम बन के इस हल्के को जीतना है। और इस हल्का नहीं, पूरा पाकिस्तान इमरान खान का हल्का है, और इंशाल्लाह हमने 8 फरवरी को इमरान खान को जीत मुबारक करनी, और उससे पहले वो इंशाल्लाह हमारे दरमियान होंगे इंशाल्लाह। और आपने देखा जब हम लोग इंटर हुए हैं तो कवरिंग कैंडिडेट का पूछ रहे हैं। पुलिस इंतजामिया कितनी डरी हुई है कि कवरिंग कैंडिडेट क्या होता है। इमरान खान का कोई कवरिंग कैंडिडेट नहीं, इमरान खान खुद है, और पाकिस्तान पूरा उसका कवरिंग है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम अपने कायद मोहतरम इमरान खान साहब के कागजात नामजदगी जमा करवाने के लिए आए। जिस तरह इंतज़ामिया ने हमें रोका, मैं ये समझता हूँ उनका ये रोकना, उन्होंने एक वार्निंग दी है, हमें नहीं दी, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को वार्निंग दी है। सुप्रीम कोर्ट का बहुत बड़ा बेंच एक चीज़ डिक्लेयर कर चुका है कि किसी किस्म की मदाखलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। आज यहाँ SHOs और वो एक बदनाम जमाना सर्वर इंचार्ज यहाँ किस लिए खड़ा है? इसलिए खड़ा है कि उनके तजवीज़ की निंदा और तायद की निंदा को उठा ले, वो इसलिए खड़ा हुआ है। और उसी वो शख्स है जिन्होंने आज आते साथ ही पूछे कि आपके तजवीज़ की निंदा तायद की निंदा कौन है, वो पूछने वाले कौन है? ROs के ये क्वेश्चंस बनता है कि वो हमारे से तजवीज़ की निंदा और तायद की निंदा का पूछें। हम इनकी ये जो इंतज़ामिया की जो इन्होंने ये दहशत गर्दी मचाई है, भरपूर मज़ामत करते हैं, और हम इनके खिलाफ इंशाल्लाह कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में जाएंगे। इन्होंने हमें रोक कर इतना जो टाइम वेस्ट किया, इसके हम किसी सूरत इजाजत नहीं देते। ये यहाँ माहौल गर्म करना चाहते थे, ये चाहते थे यहाँ तसादम हो। हमने पुरअमन रहते हुए अपने कागजात जमा करवाए। अगर आइंदा
ہمارے پاس ابھی 48 گھنٹے ہیں. اگر ابھی انہوں نے یہاں کسی اور حلقے میں اس طرح کی حرکت کی تو یہ خود اس کے ذمہ دار ہوں گے. انشاءاللہ تعالی عمران خان صاحب تمام حلقوں سے ان کے اور ان کی ٹیم جیت رہی ہے. میں نے خود نے بھی 1 2 3 سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے دلیرانہ انداز میں. ابھی بھی فورس وہاں کھڑی ہوئی ہے. ہم یہاں سامنے بیٹھے, ہم کوئی دہشت گرد نہیں ہیں. ہم ایک جمہوری پارٹی کے امیدوار ہیں. ہمیں اس طریقے سے روک کر تنگ نہ کیا جائے. یہ ملازم ہیں, یہ بتائیں کہ ان کو کس کے کہنے پر انہوں نے ہمیں روکا ہے اور اس کا ان کو جواب دینا پڑے گا. سب سے پہلے جو ابھی آپ نے دیکھا کہ جس طرح یہ ادھر چیک کر رہے ہیں پورے حلقوں میں, رات عامر سعید ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہے اس کو اٹھا لیا, وہ پرویز لائی اور مونس لائی کا رانا ناصر ہے. اس طرح ہمارے تمام کینڈیڈیٹس جو مختلف حلقوں میں کاغذات جمع کراتے ہیں ان کے پروپوزر کو, ان کے اتھورائز ایجنٹس کو, اور یہ جو اٹھا رہے ہیں یہ کیسا الیکشن چل رہا ہے؟ یہ الیکشن ہے ہی نہیں ہے. یہ سلیکشن اگر اس طرح کرنی ہے ایک امیدوار کو آپ نے پرائم منسٹر بنانے کا سوچ لی ہے تو الیکشن کرانے کا فائدہ کیا ہے؟ الیکشن کرانا ہے تو جمہوری انداز میں کرائیں, آئین کے مطابق چلائیں. اگر آئین کے مطابق نہیں ہوگا تو اس کی مذمت بھی کی جائے گی, اس کا دفاع بھی کیا جائے گا, اور انشاءاللہ ہم پورے بھرپور طاقت سے اور پور قوت کے ساتھ عمران صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں, ڈٹے ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ جیتیں گے بھی. کون بچائے گا پاکستان؟ کرنا چاہ رہا ہوں تیری جان میری جان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آج جو آپ نے یہ ریاستی دہشت گردی ادھر دیکھی, اور اس ریاستی دہشت گردی کا ایک ہی توڑ ہے میرے بھائیوں, اور وہ ہے 8 فروری. 8 فروری کو ہم نے نکلنا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ جیسے کہ کل میں نے بھی اپنی پارٹی ہدایت کے مطابق 119 سے جو ہے وہ میں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے, اور میرے ساتھ بھی ایک انسیڈنٹ ہوا وہاں پہ. اس کی میں نے ایک اپلیکیشن جو ہے وہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے, جو الیکشن کمشنر تو نہیں, سلیکشن کمشنر جو ہے اس کو دی کل. ابھی تک اس کے بھی کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. اور میں جو آپ کے میڈیا کے ریفرنس سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو حلقہ یہ والا جو کورنگ کینڈیڈیٹ ڈھونڈ رہے ہیں اور تجویز کنندہ تائید کنندہ ڈھونڈ رہے ہیں, ان کو میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ یہ پورا پاکستان, پوری دنیا جو ہے عمران خان کی تجویز کنندہ ہے, اور خان صاحب جو ہے انشاءاللہ تعالی کلین سویپ اس الیکشن میں کریں گے. اور یہ جو میں ان کو بھی میسج دیتا ہوں جو 119 سے جو امیدوار ہیں اور جو لینڈ مافیا آ رہے ہیں وہاں پہ, اور وہاں پہ کیبلری قوین آ رہی ہے, میں ان کو میسج دیتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ تعالی ادھر سے بھی ان کو شکست دیں گے. اور اس میں جو ہے یہ ابھی الیکشن کمیشن جو کہ جس کو ہم بار بار کہتے ہیں کہ وہ بالکل ایک پارٹی کا بنا ہوا ہے, وہ ہم اس کو وہ کلرک کہتے ہیں, وہ واقعی اس نے منشی بننے کا ثبوت دیا ہے اس الیکشن کمیشن نے. بلے کا نشان ہمارے سے چھیننے والا وہ کون ہوتا ہے؟ عدالتیں ہیں. ابھی عدالتوں سے ہمیں بڑی امید ہے انشاءاللہ تعالی ریلیف ہمیں ملے گا. بلے کے نشان پر ہم نے الیکشن لڑنا ہے. لیکن 1988 میں دیکھا گیا تھا بے نظیر سے بھی تلوار کا نشان چھین لیا گیا تھا, آج بلے کا نشان چھینا گیا ہے. ایک لاڈلے کو لانے کی کوشش ہے, تو یہ لگ کیسا رہا ہے کہ یہ تو کامیاب ہو جائیں گے جس طرح سے حالات چل رہے ہیں؟ دیکھو کسی صورت میں نہیں ہو سکتے. وہ الیکشن کمیشن کا ایک ایسا فیصلہ آیا ہے, وہ چیلنجیبل ہے, وہ 1-2 دن میں وہ ختم ہو جائے گا, اور ہم نے انشاءاللہ تعالی بلے کے نشان سے الیکشن لڑیں گے. کل آپ نے دیکھا جس طرح سپریم کورٹ نے آبزرویشن دی ہے کہ یہ کیسا الیکشن ہو رہا ہے, جب خان صاحب کے سیفر کیس میں بھی, اور آپ نے دیکھا کہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ الیکشن کمیشن عدالت نہیں ہے, نہ ٹریبیونل ہے, وہ کنٹیمپٹ ایشو اور جیل میں جا کر پروسیڈنگ کر رہے ہیں. وہ کیا میسج دے رہے ہیں عوام کو کہ عمران خان کے خلاف جو ایک پارٹی کا ہیڈ ہے اس کے خلاف آپ جیل کے اندر جا کے پروسیڈنگ کرتے ہیں, تو یہ جو ہے یہ لیول پلینگ فیلڈ اور ایکس پارٹی جو انہوں نے چلا رہے ہیں, یہ اس طرح نہیں چلنا. آپ نے جو کہا کہ یہ کس طرح کامیاب, یہ تو کامیاب ہو جائیں گے, میں کہتا ہوں کہ یہ کامیاب ہو ہی نہیں سکتے. عمران خان کا یہی میسج ہے کہ آپ سب ورکروں کو انہوں نے کہا ہے کہ کاغذات جمع کرانے ہیں, اور انشاءاللہ 8 فروری کو سے پہلے آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں ایسا ماحول بنے گا کہ یہ اپنے ان کو ووٹر نہیں ملیں گے, نہ ان کو سپورٹر ملیں گے. کل سپریم کورٹ نے کہا تھا لیول پلینگ فیلڈ دے, آج آپ کے سامنے فیلڈ لگا دی گئی ہے, تو یہ فیلڈ لگانے کے کہا تھا. یہ ان کی اچھی حرکتیں ہیں. بیسیکلی یہ ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں. عمران خان کو انہوں نے جھوٹے مقدموں میں جس طرح کر کے ورکر کو تشدد کر کے کینڈیڈیٹس کو پکڑا ہوا, 9 مئی کا جو ڈرامہ انہوں نے کروایا تھا, میں اب چیزیں کھل رہی ہیں. اس کا نشانہ صرف 8 فروری ہے. 9 مئی ایک بہانہ تھا, 8 فروری نشانہ ہے. اوکے جی, بہت بہت شکریہ.